हैं बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले आपको आगाह करें कि कोरोना और डेंगू वायरस के हमले जारी हैं। कोरोना वायरस के 4 नए मरीजों की तस्दीक हो चुकी है। कोरोना वायरस में मुब्तला 2 मरीज बदस्तूर जेर इलाज हैं, जबकि शहर में डेंगू बुखार के एक और मरीज की तस्दीक हो गई है। डेंगू बुखार का मरीज शालामार टाउन से रिपोर्ट हुआ। रवा बरस अब तक डेंगू बुखार के 38 केसेस सामने आ चुके हैं। कोरोना वायरस के बाद बदस्तूर जारी है, डेंगू वायरस के हमले भी जारी हैं। कोरोना वायरस के 4 नए मरीजों की तस्दीक हो चुकी है, जबकि कोरोना वायरस में मुब्तला 2 मरीज बदस्तूर जेर इलाज हैं। दूसरी जानिब शहर में डेंगू बुखार के एक और मरीज की तस्दीक हो चुकी है। तफसीलात जानेंगे सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिर चौधरी से। जाहिर साहब आगाह कीजिएगा। कोरोना वायरस और डेंगू बुखार के जो हमले हैं वो शहरियों पर बदस्तूर जारी हैं। बतदरीज केसेस में इजाफा देखने में आ रहा है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान भी शहर में कोरोना वायरस के 4 नए केसेस जो हैं उनकी तस्दीक की गई है, जबकि 2 मरीज़ जो हैं वो बदस्तूर अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं, जिसमें चिल्ड्रन अस्पताल और मेयो अस्पताल में एक मरीज़ जो है वो इस वक्त दाखिल है। दूसरी जानिब शहर में डेंगू बुखार के केसेस में भी इजाफा देखने में आ रहा है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान शालामार टाउन के रहायशी एक शहरी के डेंगू बुखार में मुब्तला होने की तस्दीक हुई है, और इसके साथ साथ शहर के कमोबेश तमाम इलाकों में मच्छरों की अफजाइश का अमल भी जारी है। तमाम इलाकों से जो है वो बदस्तूर लार्वा जो है वो बरामद होने का सिलसिला जारी है। रवां साल के दौरान अब तक डेंगू बुखार के शहर में मजमूई तौर पे 38 केसेज रिपोर्ट हो चुके हैं। जी, जाहिर चौधरी सीनियर हेल्थ रिपोर्टर हमारे साथ थे, अपडेट कर रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया। जबकि शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे के बहरान ने शिद्दत इख्तियार कर ली। शादमान समेत मुतादिद दर्जनों यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ता आटा गायब। मर्द और खवातीन के यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर देर घंटों बैठने के बावजूद आटा ना मिल सका। आटे के बहरान ने संगीन सूरत हाल इख्तियार करना शुरू कर दी है। शहर के दर्जनों यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे से यकसर खाली नजर आ रहे हैं। शादमान यूटिलिटी स्टोर्स पर भी खवातीन और मर्द आटे की तलाश में सरे गर्दा नजर आए। बदतरीन महंगाई ने मुतवस्सित तबके की खवातीन को भी यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर बैठने पर मजबूर कर दिया है। खवातीन ने कहा है कि क्या करें, आमदनियां सुकड़ती जा रही हैं और महंगाई आसमान से बातें कर रही है। मैं पिछले तकरीबन को 1.5 वीक हो गया, 10 दिन से ज़्यादा हो गया। जब भी पता करके जाओ जी आना है, लेकिन जब जाओ जी तब यहाँ अवेलेबल नहीं होता। हालांकि मैं ये शादमान का जो है मेरा इसके नज़दीक ही है, तो मैं यहीं से बाकी जो सौदा है वो भी ले जाता हूँ। ऑयल भी लेता हूँ, चीनी भी है, दालें हैं, साबुन है, वो भी लेता हूँ। लेकिन रमज़ान में चूँकि मेरा नाम नहीं था लिस्ट वगैरह में जो उसमें थी, तो मैंने शुरू में मुझे एक दफ़ा मिल गया था आटा। पूरा रमज़ान इसके बाद मुझे आटा नहीं मिला। ईद के बाद से अब तक मुझे नहीं मिला, लेकिन सुना है कि थोड़ा सा कुछ चंद तोड़े आते हैं और वो घंटे में कि आधे घंटे में ख़त्म हो जाते हैं। लाहौर समेत पंजाब भर के फिल्ट्रेशन की बहाली के हुक्म के बाद लाहौर शहर में गैर फाल फिल्ट्रेशन प्लांट्स का डेटा सामने आ गया। लाहौर के वासियों के लिए मुख्तलिफ इदारों की जानिब से लगाए गए 958 फिल्ट्रेशन प्लांट्स में से 309 खराब निकले। पंजाब हुकूमत की खुफिया सर्वे रिपोर्ट ने साफ पानी की फराहमी के जिम्मेदारों की कारकर्दगी का भांडा फोड़ दिया। 649 ऑपरेशनल प्लांट्स का कोई पुरसाने हाल नहीं, जबकि मेंटेनेंस के तरीक़ेकार पर भी सवालात उठने लगे हैं। महकमा पब्लिक हेल्थ की जानिब से 206 प्लांट्स अरसा दराज से बंद पड़े होने का इंकशाफ हुआ है। लोकल गवर्नमेंट के 79 में से 38 फॉल जबकि 41 गैर फॉल हैं। MCL के 99 में से 59 गैर फॉल और सिर्फ 40 फॉल हैं। वासा के 574 में से 571 फॉल जबकि 3 गैर फॉल हैं। पब्लिक हेल्थ, लोकल गवर्नमेंट और MCL ने लाहौरियों को मुज़र सेहत पानी के आसरे पर छोड़ दिया है। जबकि लाहौर किनाल पर ट्रैफिक के लिए मुश्किलात का सबब बनने वाले अंडरपास की बहाली का मंसूबा। LDA ने 2 अरब से जायद की लागत से जेल रोड अंडरपास को दुरुस्त करने का प्लान तैयार कर लिया। जेल रोड अंडरपास के साइड तब्दील करके नहर की साइड पर दुरुस्त ट्रैफिक चलाने की तजवीज़ हुकूमत पंजाब को इरसाल कर दी गई है। जेल रोड अंडरपास तामीर के वक्त से उल्टी साइड पर चलाया जा रहा है। अंडरपास ट्रैफिक कवानीन के मुताबिक नहर की जानिब बनना चाहिए था, जबकि उल्टी साइड पर बना दिया गया है। जेल रोड अंडरपास पर इंजीनियरिंग फॉल्ट का खमियाजा शहरी भुगत रहे हैं। अंडरपास को नहर की जानिब ले जाने और 12 मीटर तक कशादा करने की तजवीज़ दी गई है। जेल रोड अंडरपास की हाइट की भी मुकम्मल गहराई तक ले जाने की तजवीज़ दी गई है। जिन लोगों ने करप्शन की या फिर मुलविस रहे हैं, उनको कानून का सामना करना पड़ेगा। मोने सलाही के फ्रंटमैन की हिरासत से फरार होने पर इंक्वायरी चल रही है। एडिशनल DG एंटी करप्शन वकास हसन की मीडिया से गुफ्तगू।
ایڈیشنل ڈی جی اینٹی کرپشن وقاص حسن نے کہا کہ میں عدالت کے حکم پر آج سب کے سامنے میڈیا کے توسط سے معافی مانگتا ہوں۔ عدالت عالیہ میں ایک پٹیشن فائل کی گئی تھی جس میں نے کوئی ایسے کمنٹ دیے ہیں، ان تمام کمنٹس کی وجہ سے میں سب کے سامنے معافی مانگتا ہوں۔ انہوں نے سوال کے جواب میں کہا کہ میں صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت کے موقف کی تائید ہی کر سکتا ہوں اور قانون کا ایک راستہ ہوتا ہے، عدالتیں ہی انصاف کے لیے فیصلہ کرتی ہیں۔ انہوں نے کہا جن لوگوں نے کرپشن کی ہے یا ملوث رہے ہیں ان کو قانون کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مجھ سے خدا نخواستہ عدالت عالیہ کے بارے میں یا اس کے حکم کے بارے میں کوئی ایسے ریمارکس پاس ہو گئے ہیں جسے توہین عدالت کا پہلو نکلتا ہے۔ میں آج یہاں آپ سب کے سامنے پبلکلی اپولوجائز کرتا ہوں، معافی مانگتا ہوں۔ میں توہین عدالت کا سوچ بھی نہیں سکتا اور بطور ایک آفیسر آف لا اس بات کا بخوبی ادراک رکھتا ہوں کہ عدالت عالیہ اور اعلیٰ عدالتیں ہی بنیادی انسانی حقوق اور آئین و قانون کی ضامن ہیں، اور قانون کی حکمرانی اعلیٰ عدالتوں کی توقیر اور عزت برقرار رکھے بغیر ممکن نہیں۔ پرویز الہی کے گھر پولیس ریڈ کے دوران مزاحمت اور پولیس پر حملہ کرنے کا معاملہ۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے سابق وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کی 11 مئی تک عبوری ضمانت منظور کر لی اور پولیس کو گرفتاری سے روک دیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج اعجاز احمد بوٹر نے درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی اپنے وکلاء کے ساتھ عدالت کے روبرو پیش ہوئے۔ عدالت نے پرویز الہی کی 11 مئی تک عبوری ضمانت منظور کر لی اور پولیس کو گرفتاری سے روک دیا۔ عدالت نے ملزم کو 50,000 کی ضمانتی مچلکے داخل کرانے کا حکم دیا۔ پرویز الہی سمیت 20 سے زائد ملزمان کے خلاف غالب مارکیٹ پولیس نے مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ ملزمان پر سرکاری کام میں رکاوٹ ڈالنے اور پولیس پر پیٹرول بم پھینکنے کا الزام ہے۔ وکلاء نے بتایا کہ سیاسی اناٹ پر بے بنیاد مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ شریک ملزمان کی بعد از گرفتاری ضمانت منظور ہو چکی ہے۔ پرویز الہی تفتیش شامل ہونا چاہتے ہیں لیکن گرفتاری کا خدشہ ہے، اس لیے عبوری ضمانت منظور کی جائے۔ میڈیا سے گفتگو میں پرویز الہی نے کہا کہ پہلے دن سے پرامن راستہ اپنایا، پہلے سپریم کورٹ سے رجوع کیا، پھر مذاکرات میں گئے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ ان کے دوبارہ وزیر اعلیٰ بننے کا فیصلہ عمران خان کریں گے۔ خواتین کا جائیداد میں حصہ اور کام کی جگہ پر ہراساں کرنے کے موضوع پر سیمینار۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی کے طالبات کو معلومات فراہم کی گئیں۔ سیمینار کا انعقاد فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں کیا گیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ سیمینار میں خواتین کے وراثتی حقوق اور جنسی ہراسمنٹ سے متعلق آگاہی دی گئی۔ خاتون محتسب پاکستان نبیلہ حاکم خان، ڈاکٹر مسعود گوندر، ڈاکٹر منزہ، ڈاکٹر اقبال کامران خواجہ، ڈاکٹر سائمہ، ڈاکٹر آمنہ احمد، بلقیس شبیر سمیت دیگر ڈاکٹرز نے شرکت کی۔ ڈاکٹر مسعود گوندر کا کہنا تھا کہ ہمارے معاشرے میں کئی قباحتیں آ چکی ہیں اور جس طرح آج کل کے معاشرے میں خواتین کو پراپرٹی رائٹس دیے جا رہے ہیں، ان کی مثال آپ ہیں۔ سیمینار کا مقصد آگاہی دینا ہے کہ خواتین کے اس معاشرے میں حقوق ہے۔ یہ اقدام قابل تعریف ہے۔ شولڈر ٹو شولڈر دی وومنز دے ور دیئر، اور اس میں اگر اف یو گو ٹو دا ہسٹری، آپ 1400 سال پہلے جائیں، آپ نبوت کی طرف جائیں تو نبوت کو پہلے سہارا دینے والی حضرت خدیجہ الکبریٰ اور کس انداز میں انہوں نے سپورٹ کیا، دیٹ از ون انپریسیڈنٹڈ ایگزامپل ان دا ہسٹری۔ اس کے بعد اگر آپ نالج کی طرف جائیں تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ خاتون محتسب پاکستان نبیلہ حاکم خان کا کہنا تھا ایک چیلنج عورت کے لیے ہمہ وقت تیار رہتا ہے، اسی لیے وراثتی حقوق اور ہراسمنٹ سے متعلق آگاہی ہر عورت کا اولین فرض ہے۔ یہ جو چیلنج ہے یہ کہیں ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہمارے لیے مشکل ہے یا ہمارے لیے بہت پرابلمٹک ہے یا ہمیں کہیں اس کی وجہ سے ہم وہ کام جو ہم کرنا چاہتے ہیں نہیں کر پاتے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ وہ مسئلہ جس کو ہم مسئلہ سمجھتے ہیں مسئلہ نہیں ہے، یہ ہماری تربیت ہو رہی ہوتی ہے، ہمیں انکریجمنٹ مل رہی ہوتی ہے، ہمیں آگے بڑھنے کا حوصلہ ملتا ہے۔ سیمینار میں خاتون محتسب پاکستان نبیلہ حاکم خان نے کہا مختصر لیکچر دینے کے ساتھ ساتھ وومن پراپرٹی رائٹس اور ہراسمنٹ کی مکمل آگاہی دی گئی۔ کیمرامین سلمان الوی کے ساتھ مائدہ وحید، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی سے گورنر گلگت بلتستان سید مہدی شاہ کی ملاقات ہوئی۔ باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت کی گئی۔ مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے کے بارے میں بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ محسن نقوی کا گلگت بلتستان کے ہونہار طلباء طالبات کو لیپ ٹاپ دینے کا اعلان۔ لیپ ٹاپ سے طلباء کو تعلیمی سرگرمیوں اور ریسرچ میں مدد ملے گی۔ پنجاب حکومت گلگت بلتستان کے تعمیر و ترقی میں کردار جاری رکھے گی۔ محسن نقوی نے مزید کہا سید مہدی شاہ کا طلباء طالبات کے لیے لیپ ٹاپ دینے کا اعلان کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ گورنر گلگت بلتستان نے وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا شکریہ ادا کیا۔
سید مہدی شاہ کی وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کو گلگت بلتستان کے دورے کی دعوت بھی دی۔ ادھر گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج برائے خواتین داتا نگر کے پہلے کانوکیشن کا انعقاد۔ ڈی پی آئی کالجز انصر زیدی نے 54 طالبات کو ڈگریاں جبکہ اچھی کارکردگی کی حامل طالبات کو شیلڈز دیں۔ ایسوسیٹ کالج برائے خواتین داتا نگر کے کانوکیشن کی صدارت پرنسپل کالج نائلہ انجم نے کی۔ کانوکیشن میں 54 طالبات کو بی اے کی ڈگریوں سے نوازا گیا جبکہ سالانہ تعلیمی سرگرمیوں میں اچھی کارکردگی دکھانے والی طالبات کو شیلڈز دی گئیں۔ اس موقع پر ڈی پی آئی کالجز انصر زیدی نے طالبات کو مبارکباد پیش کی۔ معزو تنگ نے کہا تھا آج سے 70 سال پہلے کہ میں اپنے ملک کو یقیناً ترقی کرتا ہوا دیکھ رہا ہوں، اس لیے کہ میرے ملک کے دونوں حصوں نے اپنے حصے کا آسمان یکساں بلندی پر سنبھالا ہوا ہے، یعنی مرد و زن، میل اور فیمیل دونوں اپنے حصے کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اور تقریب میں ڈائریکٹر کالجز شہزاد منور، ڈپٹی ڈائریکٹر مس نورین، وائس پرنسپل ڈاکٹر فرزانہ اشفاق، سابق پرنسپل رخسانہ افضال، سابق وائس پرنسپل فرخندہ اصغر نے بھی شرکت کی۔ طالبات کا کہنا تھا آج کا دن ہمارے لیے بہت خوشی کا دن ہے۔ آج کے دن صبح ہم لوگ اٹھے ہیں، 2 دن پہلے سے تیاریاں ہو رہی تھی، تو آج جب اس طرح سے صبح اٹھے ہیں تو الگ ہی خوشی تھی کہ 4 سال سے ہم لوگ پڑھ رہے ہیں، 2 سال بی اے کیا، تو اس طرح فیل ہو رہا تھا کہ جیسے دنیا کی سب سے مین چیز جو ہمیں مل گئی ہے۔ خوشی کا اظہار کرنا چاہوں گی، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ مجھے آج میری سند ڈگری حاصل ہوئی ہے گریجویشن کی، اور جو کہ میرے والدین اور اساتذہ کرام کی براہ راست ان کی رہنمائی کے ذریعے مجھے آج یہ منزل ملی۔ کانوکیشن میں کالج طالبات اور والدین نے بھرپور شرکت کی جبکہ کالج انتظامیہ کی جانب سے مہمانوں کو بھی اعزازی شیلڈز پیش کی گئیں۔ کیمرامین وسیم نثار کے ہمراہ دلاور نیازی، سٹی 42۔ اب بات کریں گے برج فیڈریشن آف ایشیا اینڈ مڈل ایسٹ چیمپئن شپ کے حوالے سے، تو بھارتی ٹیم لاہور پہنچ گئی ہے۔ بھارت کی 30 رکنی ٹیم واہگہ کے راستے سے لاہور پہنچی ہے۔ معروف بھارتی شخصیت کرن نادر بھی ٹیم کے ہمراہ پاکستان پہنچی ہیں۔ پاکستان برج فیڈریشن کے صدر مبشر لقمان نے بھی بھارتی ٹیم کا استقبال کیا ہے۔ برج کی بھارتی ٹیم کو سخت ترین سیکورٹی میں نجی ہوٹل میں پہنچایا گیا۔ 5 سے 13 مئی تک چیمپئن شپ کا انعقاد مقامی ہوٹل میں ہوگا۔ پاکستان میں بھارت سمیت اپنے ہمسائے ممالک کی میزبانی کے لیے پرجوش ہیں۔ مبشر لقمان کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے۔ دوسری جانب الحمرا آرٹ سینٹر میں ینگ آرٹسٹ کی 19ویں سالانہ نمائش۔ پنجاب بھر سے 330 سے زائد نوجوان مصوروں کے 450 فن پارے رکھے گئے۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر الحمرا بھی وہاں پر موجود تھے۔ مزید احوال جان لیتے ہیں زین مدنی حسینی سے۔ جی زین مدنی۔ اس وقت موجود ہوں الحمرا آرٹ سینٹر میں، جہاں پر 19ویں سالانہ ینگ آرٹسٹ ایگزیبیشن کا جو ہے وہ انعقاد کیا گیا ہے۔ پنجاب بھر سے جو ہے وہ 330 سے زائد نوجوان جو مصور ہیں انہوں نے اس میں شرکت کی ہے، اپنا جو کام ہے وہ ڈسپلے کیا ہے۔ تقریباً 450 سے زائد فن پارے جو ہیں وہ اس نمائش میں رکھے گئے ہیں، اور سال اس نمائش کا جو ہے انعقاد کیا جاتا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت ایک نوجوان مصورہ موجود ہیں جنہوں نے اپنا کام یہاں پہ ڈسپلے کیا۔ سب سے پہلے یہ بتائیں کیا سمجھتی ہیں ایسی جو ایگزیبیشنز ہیں وہ کس حد تک ضروری ہے نئے ٹیلنٹ کے لیے؟ میرا خیال ہے کہ جو بھی آپ کو ایگزیبیشنز کرنی چاہیے تاکہ باقی لوگوں کو بھی آپ کے ٹیلنٹس وغیرہ کا آئیڈیا ہونا چاہیے، ورنہ اگر آپ اس طرح ایگزیبیشنز وغیرہ نہیں کریں گے تو پھر آپ کے ٹیلنٹ کا لوگوں کو پتہ نہیں چل سکے گا۔ آپ نے کیا کام بنایا ہے، کیا ڈسپلے کیا آپ نے؟ میرا تو پہلے میں نے جب الحمرا میں نے کی تھی، سب سے پہلے ہماری 18 کو ہماری کیلیگرافی ایگزیبیشن تھی جو کہ یہ والی تھی، یہ والی جو آپ کے سامنے، اور دوسری اب ریسنٹلی 19 کی وہ وہاں سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں گلیٹر میں سن گلاسز کووڈ-19 کوارنٹائن بیس ورک تھا، وہ میں نے کی ہے۔ جی ناظرین، بالکل مختلف موضوعات ہیں جن پر جو ہے اس پینٹنگ ایگزیبیشن کو جو ہے وہ نمایاں بنایا گیا ہے۔ مختلف ٹاپکس ہیں جن پر ان ینگ ٹیلنٹ نے، یہ نوجوان جو بچے ہیں، نوجوان مصور ہیں، انہوں نے جو ہے وہ اپنا کام یہاں ڈسپلے کیا ہے، اور لاہور آرٹس کونسل کا یہ کہنا ہے کہ وہ ہر سال کی طرح اگلے سال بھی جو ہے بہت شکریہ زین مدنی حسین۔ بیکناؤ اسکول راوی بلاک علامہ اقبال ٹاؤن کیمپس میں روبوٹکس نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء اور طالبات نے بلائنڈ سٹک اور اس کے علاوہ ایئر پیوریفائر سمیت 50 سے زائد روبوٹک نمونے پیش کیے ہیں۔ اساتذہ و والدین کی بڑی تعداد نے سائنسی نمائش میں شرکت کی اور بچوں کو خوب داد دی۔
हाउस स्कूल रावी ब्लॉक अलामा इकबाल टाउन कैंपस के प्रिंसिपल इरशाद बरकत, सेक्शन हेड फरीहा खालिक, रोबोटिक्स हेड अरीबा सुभान ने भी नुमाइश का दौरा किया। साइंस कोऑर्डिनेटर उस्मा नईम, रोबोटिक्स टीचर खुर्रम, फैसल रशीद ने भी बच्चों के काम को सराहा। इस मौके पर सेक्शन हेड फरीहा खालिक और रीजनल डायरेक्टर माजिद कुरैशी ने कहा कि नुमाइश तुलबा के लिए सीखने का बड़ा मौका है। बच्चों में टैलेंट मौजूद है, इस तरह की नुमाइश मुआवन साबित होगी। रोबोटिक्स जो है बीकन हाउस अलामा इकबाल टाउन में हमने फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस करवाया। अगरचे बीकन हाउस की बहुत सारी ब्रांचेस में ये एज अ पायलट प्रोजेक्ट इनिशिएट किया गया है, लेकिन अलामा इकबाल टाउन में दिस इज़ द फर्स्ट ईयर। इसमें ये कि बच्चों जो हमारी रियल लाइफ प्रॉब्लम्स हैं उनको एड्रेस करने के लिए बच्चों ने वर्केबल सॉल्यूशंस उन्होंने किए हैं। प्रोजेक्ट्स बहुत ही यूज़फुल थे और ये बच्चों की अपनी इंटरेस्ट से उनने ये बनाए हैं। स्कूल सिर्फ प्लेटफॉर्म देता है और बाकी सारे आप अगर बच्चों को इंटरव्यू भी करें तो ये वो यही खुद ही बताते हैं कि हमने ये सारी चीज़ें खुद देख के इंस्पायर होके की है। इस मौके पर तुलबा और तालिबात का कहना था कि हमारे बनाए नमूने अमली जिंदगी में भी काबिल इस्तेमाल हैं। नुमाइश से बहुत कुछ सीखा है। ये मैंने एक अल्ट्रा सेफ प्रोजेक्ट बनाया है। ये जो ट्रैफिक का फ्लो होता है उसको ठीक रखता है और क्या नाम है, इसमें बिजली का ज़िया भी नहीं होता। ये हमने एक DIY एयर फिल्टर बनाया है। ये पाकिस्तान में क्योंकि आजकल बहुत स्मोक फॉग वगैरह है, ये इसलिए इसे फिल्टर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तुलबा और तालिबात ने नुमाइश देखने आए लोगों को अपने बनाए गए नमूने से मुतालिक ब्रीफिंग भी दी। इकबाल ने क्या खूब कहा था कि जरा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज है साकी। टेक्नोलॉजी के इस जदीद दौर में जहाँ पाकिस्तान को बाकी दुनिया से पीछे समझा जाता है, इस तरह की नुमाइश से ये साबित होता है कि पाकिस्तान के बच्चे भी किसी से कम नहीं। कैमरामैन मकसूद भट्ट के साथ साजिद अली, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना ही।